ड्रामा मुझे प्यार हुआ था कि किस्त आ गई तो रिव्यू भी आ गया। तुम्हारी वजह से मैं तंग वीडियो में गई थी बदबू दार वाली, मगर ये नहीं बताती कि वहाँ हुआ क्या, विच इज़ वेरी फनी। माहिर की अम्मा को क्या समझ नहीं आ रही, मुझे समझ नहीं आ रही व्हाट डज शी वांट आउट ऑफ माहिर। अरीब और माहिर का आप सीन दिखा देते हैं, पहले वो फ़ोन पे चल रहा है, फिर फ़ोन पे चल रहा है, फिर वो घर आ गया और मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता और मैं मर जाऊँगा। भाईजान अरीब क्या हो गया? फिर से अरीब साहब ने देखा वो मोबाइल बैग लेके जा रहे तो उन्होंने कहा अब मैं पिस्तौल कट के इन्होंने पिस्तौल मारना। क्यों भाई? अम्मा जी और मामी और फहद नसपज के उधर आ गए और क्या उन्होंने फेक एक्टिंग की है दुखी होने की, परेशान होने की। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा मुझे प्यार हुआ था कि किस्त आ गई तो रिव्यू भी आ गया। ड्रामे में सिवाय इस बोलते कुछ ना फूल, कुछ भी थल्ले नहीं पिया, मतलब बकवास ही लगी हुई है, कोई ऐसी ख़ास चीज़ तो नहीं हो रही। बहरहाल ड्रामे को हमने रिव्यू तो करना है। ड्रामा खुलता है कि अरीब की अम्मा जो हैं वो गई हुई थी, जो पिछली किस्त में हमने देखा उनको चेक पकड़ाने गई थी, वापस आती हैं, मुंडा दौड़ के थल्ले जाता है तो वो कहती हैं तुम्हारी वजह से मैं तंग वीडियो में गई थी बदबू दार वाली, मगर ये नहीं बताती कि वहाँ हुआ क्या, विच इज़ वेरी फ़नी। तो किसी को नहीं पता कि वहाँ हुआ क्या, उन्होंने क्या स्टोरी डाली है, उसको क्या स्टोरी बताई है, कुछ मालूम नहीं। उससे पहले दिखाते हैं कि वो अपने घर में ब्रिज के ऊपर खड़े, फ़ाहा जो है वो फिर जाके अरीब से अपनी बिस्ती कराती है। उस टॉक्सिक लव का जो है वो कहती है पाने के लिए मुझे कोई नया तरीका अपनाना चाहिए। तो वो अब उसको कहती है कि ठीक है जी, चूँकि मैं तुम्हारी मोहब्बत नहीं बन सकती तो मैं तुम्हारी दोस्त बन जाऊँ। तो वो कहता है हाँ जी हम दोस्त बन सकते हैं। तो वो दोस्त बन गए और आगे वाले सीन में जाके जब फ़ाहा और अरीब की अम्मा इकट्ठे बैठे होते हैं तो उसकी अम्मा कहती है बाहर बुर जाया करो ना, तो तुम्हारी बड़ी दोस्ती हो गई है। पता नहीं किहो जी दोस्ती है जी 2 मिनट गल करो तो दोस्ती शुरू हो जाती है। ये भी मुझे समझ नहीं आ रही। और इन तीनों को जब भी दिखाते हैं, अरीब की माँ को, फ़ाहा की माँ को और फ़ाहा को, ये टिपिकल इंटरनलाइज मिसोजिनी के ना कोई चलते फिरते बैनर है, क्योंकि उन्होंने बात मुड़ तुड़ के एक ही डायलॉग है जो इनसे हर किस्त में एक ही तरह के सीन में एक ही जगह बैठ के बुलवाया जाता है कि ये जो मिडिल क्लास घराने की औरतें होती, लड़कियाँ होती हैं, ये पैसा कमाना चाहती हैं, लड़का फंसाना चाहती हैं, ऊपर जाना चाहती हैं। भाईजान सोशल लैडर तो सारे क्लाइम करना चाहते हैं ना, हर कोई आगे से आगे जाना चाहते हैं, मगर इसको हम गलत तरीके से क्यों बताना चाहते हैं? और क्यों उसकी औरत कर रही है तो गलत है और तुम कर रही हो तो वो गलत नहीं है, तुम भी यही क्लाइंबिंग कर रही हो। मगर ये वो इंडिकेटर्स हैं, क्योंकि यहाँ से आप बताते हैं कि देखें जी वो क्लाइम करना चाहते हैं क्योंकि लड़की की पसंद की शादी, तो ये गलत हो गया। फिर उसने जनाब ताल्लुकात रखे, अफेयर सा चलाया, ये भी गलत हो गया। फिर वो जो है ये अब उसको बातें कर रही हैं तो ये भी गलत। तो बस के साबित हुआ औरत की दुश्मन। ये है वो इंटरनलाइज मिसोजिनी का कट्टा जो हमारे राइटर्स के दिमाग से नहीं निकल रहा। इस ड्रामे में दूसरी चीज़ जो मुझे बहुत इरिटेट कर रही है वो कर रही है माहिर की अम्मा का किरदार। माहिर की अम्मा को क्या समझ नहीं आ रही, मुझे समझ नहीं आ रही व्हाट डज शी वांट आउट ऑफ माहिर। अभी भी जब वो उससे पूछती है वो क्यों कर आई थी, अरीब की अम्मा वो कह रही है माफ़ी मांगने आई थी, माफ़ी मांग देनी चाहिए थी, तुम मुझे माफ़ी नहीं, वो माफ़ी मांग रही थी, आपको माफ़ी दे देनी चाहिए थी, ये तो बड़ी अच्छी बात है, उनकी बड़ाई है और मेरा इंतखाब बड़ा अच्छा। बाजी जी तुसी ए दसते हो की चाहते हो? मिडिल क्लास घराने में आप रहती हैं, आपके खस्म को फॉलोज हुआ हुआ है, आपकी बेटी की शादी हो गई भी है, आप क्या चाहती हैं अपनी बेटी से? वो क्या करे? आपकी बेटी तलाक ले ले या आपकी बेटी उस शादी के साथ रहते हुए उस मियाँ का उल्लू लगाती रहे और एक और अफेयर चला ले? मतलब आप क्या चाह रही हैं? आप बेटी के दुख को नहीं समझ पा रही। वो एक मेंटल ट्रॉमा में से गुजर रही है, बजाय उसको एज अ खातून मदर उसको सपोर्ट करने के आप जब बैठती हैं एक नया कट्टा खोल के बैठ जाती हैं और इरिटेट करना शुरू कर देती हैं। ना आप उसको अपने इन लॉज के साथ सेटल होने दे रही हैं, ना उसको आप उस बंदे के साथ सेटल होने दे, मतलब आप किसी भी चीज़ में उसकी मदद नहीं कर रही हैं, आप उसकी ज़िंदगी तंग ही कर रही हैं। फिर क्या होता है? अच्छा जी, फिर ये होता है कि वो अरीब और माहिर का आप सीन दिखा देते हैं, पहले वो फ़ोन पे चल रहा है, फिर फ़ोन पे चल रहा है, फिर वो घर आ गया और मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता और मैं मर जाऊँगा। भाईजान अरीब क्या हो गया? लड़की की शादी हो गई है भाईजान, आप मर भी जाएं, वो क्या करे? वो आपके साथ प्यार की पिंगे बढ़ाते रहे, उसने कब कहा है कि वो छोड़ देगी? वो आपको कंसिस्टेंटली कह रही है कि जी ठीक है मैं ये नहीं हो सकता, सो
ہاں وہ ٹرک گزر گئے ہیں، لیٹس موو آن. اور عموماً ہمارے معاشرے میں ایسا ہی ہوتا ہے، شادی کی سینکٹٹی کو بڑا جنرلی برداشت کیا جاتا ہے اور اس کا احترام بھی کیا جاتا ہے کہ شادی ہو گئی تو اوکے ٹھیک ہے جی، ہو گئی تو ہو گئی، ہوں اگے چلنے. یس یو نو اٹ لیوز اے ویری بیڈ ٹیسٹ ایٹ بوتھ اینڈس. مگر اس طرح نہیں ہوتا جس طرح آپ دکھا رہے ہیں. اور وہ جی اتنے چھوٹے سا گھر ہے، اور وہ بھی کراچی میں ہر گھر کا دروازہ کھلا ہوتا ہے، اس گھر کا بھی دروازہ باہر کا گیٹ کھلا ہوتا ہے، ہر 3 منٹ بعد تو چور پہچان دینے ہوتے. تو کون سا بھائی یہ کراچی کا علاقہ ہے جہاں پر آپ دروازہ ہی نہیں بند کرتے؟ وہ تنگ تنگ گلیاں اماں جی کہہ کے مر جاتی ہیں. باہر کی سڑک جو آپ دکھاتے ہیں اس پہ دونوں طرف گاڑیاں پارک کی ہوتی ہیں، درمیان میں بھی 2 گاڑیاں گزرنے کا رستہ ہوتا ہے، اور ایک دم پھر محلے والے بھی آ جاتے ہیں. تو یہ بہت عجیب سا نا پورا آپ کنسٹرکٹ بنا رہے ہیں جو کسی کا ایک کونا دوسرے کونے سے نہیں ملتا. ارے اتنے بڑے گھر میں رہتے ہیں جناب آپ، اور وہ بہت ہائی اینڈ کسی بہت بڑے گھر میں، بڑے فیز 5 6 7 کہیں رہتے ہیں، اور وہ کسی چھوٹے علاقے میں رہتے ہیں، پھر بھی ایک دوسرے کے ساتھ ٹکراؤ ہو جاتا ہے. درمیان میں جو سعد کا کردار ہے نا، وہ تو مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ ادھر نام ساتھ بجائے یتیم محمد یتیم رکھتے تھے آپ. ایسے تو ایک مرد ہوتے نہیں ہیں جو چلے دوستی میں سمجھ آتی ہے کہ ایک دوسرے کا ساتھ پھر بھی دے سکتے ہیں، مگر آپ کی شادی ہو جائے آپ ایک حد تک گیون کی کرتے جاتے ہیں. آپ ہر چیز کو، یہ نہیں ہوتا کہ آپ وہ آپ کی بےزتی کرے آپ کے سامنے اپنے پرانے جو ہے منگیتر سے، جیسے شادی ہونے والی تھی تو منگیتر ہی میں کہوں گی، اس منگیتر سے ملے بات کرے، اور اس کے رونے میں اس نے جو ہے وہ پھوڑی پا کے بیٹھی ہوئی تھی، تو اسی کو کوئی گل نہیں کوئی گل نہیں. ایک حد اس کی بھی ہوتی ہے، اور یہ بات بھی غلط ہے. ان کو دکھانا بھی چاہیے تھا کہ ہی ہیز ٹو کائنڈ آف برنگ ہر بیک، اور اس کو بتانا چاہیے تھا کہ ٹھیک ہے اگر نہیں ہے. اور آپشن تو اس نے پہلے بھی دیا تھا نا کہ آپ میرے ساتھ خوش نہیں ہیں تو آپ علیحدہ ہو جائیں. تو پھر ادھر آپ علیحدہ ہو جائیں، یا یہ جو سعد کو برداشت کا اور اعلیٰ ظرفی کا قطب مینار یا فرشتہ بنا کے دکھا رہے نا، ایسے مرد ایگزسٹ نہیں کرتے ہمارے معاشرے میں. تو جیسے میں نے پہلے کہا، یہ رہتے شہر کے 2 مختلف علاقوں میں ہیں، مگر اتنے بڑے کراچی میں مل ہمیشہ یا مال کے باہر مل جائیں گے، یا اب بیکری کے باہر آپ نے دکھا دیا. اب بیکری کے باہر جناب وہ مل گئے، وہ کتنے ہو مگر بیکری ایک کو، اور وہ بیکری چھوٹی سی ہے. وہاں سے چند جی وہ گزر رہا تھا، انہوں نے چور پہ گئے. اب وہ موبائل بھی لے گئے، بیگ بھی لے گئے. ادھر سے عریف صاحب نے دیکھا وہ موبائل بیگ لے کے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا اب میں پستول کٹ کے انہوں نے پستول مار دیں. کیوں بھائی؟ وہ ان کو پستول مار رہا تھا. ہر کراچی میں رہنے والے کو پتہ ہے کہ یہ تو روز کا کام ہے، اس کو چپ کر کے جانے دیں. انہوں نے اس کو تو نہیں کہا تھا، وہ تو لے کے جا رہا تھا. تو ایک تو یہی جو لوگ کراچی میں رہتے ہیں یا ہم کراچی کے بارے میں جانتے ہیں، تو یہ اسی حساب سے غلط تھا. ہو گیا جی، گولی لگی بازو میں. آپ دکھا بھی رہے ہیں یہاں پر اتنا سا جو ہے نا اس کا نظر آ رہا ہے، ہول بھی نہیں نظر آ رہا، مطلب آپ کو چھوٹا نظر آ رہا ہے. قمیض میں سوراخ بھی اتنا ہی گول ہے. اور ادھر ایک عذاب پڑ گیا ہے جی کہ اس کی جو ہے نا حالت بڑی تشویشناک ہے، اور بہت خون بہہ گیا سمجھ آتی. بازو میں گولی لگنے سے کوئی بندہ میں نے آج تک کریٹیکل نہیں سنا. وہ کریٹیکل ہو گیا. وہ اماں جی اور مامی اور فہد ناسپج کے ادھر آ گئے، اور کیا انہوں نے فیک ایکٹنگ کی ہے، دکھی ہونے کی، پریشان ہونے کی. مطلب ان میں سے کسی کا ڈائلاگ ڈیلیوری انکلوڈنگ ماں واز سپر فیک. سو مچ سو کہ اگلے دن جب وہ کہتے ہیں ہاں جی اب اس سے خطرے سے باہر ہے، اور آپ اگلے دن کا سین دکھاتے ہیں، تو اماں جی کپڑے بدل کے آ گئی ہیں. پہلے نیلے پہنے ہوئے تھے، گھر سے جا کے وہ کالا جوڑا پائیں گے، تو نال گوڑی لال لپسٹک این کر کے چوندی لا کے آ گئے. جس ماں کا بیٹا ہسپتال میں پڑا ہو، آئی سی یو میں، اسے ہوش بھی نہ آئی ہو، اسے گولی لگی ہو، اس کو جان کے لالے پڑے ہوں، انہوں لال گوڑی لپسٹک لگانی یاد رہندی ہے؟ انہوں تو کپڑے بدلن دا ہوش نہیں ہوندہ، وہ تو اسے کپڑے بھی ہوتے بدلا لے. کسی طرح وہ آرام سے گھر گئی تھی، ریسٹ کری ہیں، اور سارے ریسٹ کر کے تو واپس آ گئے. مگر وہاں ماہر بیگم ہے جنہوں نے اپنا رولا ڈالا ہوا ہے، اور رو کے پاگل ہوئی نا باجی کس چکر میں، اور پیچھے خزم ترلے کر رہا ہے آجا گھر چلیے آجا گھر چلیے. بہت ہی کائنڈ آف آئی ایم سوری وہ فیک تھا. اینڈ میں جناب صاحب کی جو ہے وہ ظاہر ہے فہا بیگم پرچہ کر دیتے ہیں، دے دیتے ہیں، اور ساتھ کو پولیس پکڑ کے لے جاتی ہے. پولیس پکڑ کے لے گئی، بندے اکٹھے ہو گئے، ٹھیک ہے. اندر دیکھو ابا جی نو ہاتھ پیر پہ گئے، وہ بھی گل ٹھیک ہے. امی جی کہتی ہیں ٹھہر جائے جلدی سے، میں چادر لے کے آتی ہوں، میں ساتھ چلتی ہوں.
جس گھرانے کو آپ دکھا رہے ہیں وہاں پر عورتوں کو تو تھانے جانے کا رواج میرا نہیں خیال ہوتا ہے جنرلی. مطلب عورتوں کو تھانے جانا چاہیے, مجھے اس سے قطعاً کوئی اعتراض نہیں, مگر وہاں پر ایسا رواج نہیں ہوتا. تو آپ نے وہ بھی دکھا دیا. ساتھ بہن بھی کہتی ہے میں بھی چلوں ساتھ. بیٹے وہ تھانے جا رہے ہیں, وہ سبزی خریدنے نہیں جا رہے جہاں پر سب نے ساتھ جانا ہے. وہ وہاں چلے گئے ہیں. اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ پیچھے سے انابیہ باجی آئی ہیں, اس نے کہا اس کی سانسیں اکھڑ رہی ہیں, فلانا ہو رہا ہے, اس کے ساتھ تو ہے بندہ, تو میرے نال چل, تیسی یار نو چیک کر رہی ہے. وہ وہاں چلی گئی. اب کیسے ہو سکتا ہے نا. ہاں ٹھیک ہے, جو بھی ہے, آپ کے میاں کو پولیس پکڑ کے لے گئی ہے, آپ ایک گھر میں رہتی ہیں, آپ کی ماں ہے, باپ ہے, آپ کی نند ہے وہاں پر. اٹ ڈز ناٹ ہیپن لائک دیٹ. تو یہ تو بہت ہی ویئرڈ بات تھی. اور بہت سی بونگیوں میں سب سے بڑی بونگی یہ تھی کہ ان کا فون اور بیگ تو چور لے گئے تھے, مگر ہسپتال میں موبائل پھر بھی ساتھ کے پاس تھا, جس سے تھوڑی سی بیٹری موجود تھی. تو اس نے گھر بتا دیا بھائی جان یہ فون کیسے رہ گیا. تو سارا کچھ فون, پیسے, والیٹ لے گئے تھے آپ کا. تو اگر فون کی بیٹری ختم ہو گئی تھی تو لینڈ لائن سے ہسپتال سے فون کر کے گھر بتا دیتے ہیں ہم یہاں ہیں, ہم ٹھیک ہیں, آپ کی خیریت نے ایک مطلوب ہے. تو بھائی جان یہ ڈرامہ ہے بونگیوں کا گھر. تو کیا کریں, مجبوری, دیکھ رہے, دیکھیں گے اور آپ کو اور بتائیں گے. ٹل نیکسٹ, خدا حافظ.